ہمارے خلاف جو سازشیں اس کے اندر آج کل محاذ یہ جو علی کے فضائل پڑے جن کے خون میں نجاست ہے وہ حرامی اسے کہتے ہیں یہ نشیری ہے، پورے سندھ کی دھرتی میں جس کا دل کرتا ہے جس چوک میں مناظرہ رکھے میں نشیری کو جنتی ثابت کرتا ہوں، تو مقصر کو جہنم سے بچاؤ تو نہیں نہیں توجہ سے سن لو، اپنے نجس ملا کو بچانے کی خاطر اس کی علی والی دشمنی کی نجاست میں پردہ ڈالنے کی خاطر تو علی کے فضائل پڑھنے والے حلالیوں کو نشیری کہتا ہے؟ ہمارے کئی بندے پھر کچے ہو جاتے ہیں، نہیں جی نہیں نشیری اچھا نہیں ہے، خدا تم پہ لعنت کرے۔ ابھی قبلہ نے پڑھا کہ اس نے کہا کہ یا علی تو خدا ہے، علی نے آگ روشن کی، سید دادا میرے سامنے بیٹھا ہے، اللہ کا قرآن سر پہ رکھ کے کہتا ہوں آگ والی صدا اللہ کے علاوہ کوئی دے ہی نہیں سکتا، بسم اللہ سبحان اللہ، اللہ تیرے 50 روپے قبول کرے۔ قبلہ رلے چاند رہے میں ڈاکو نہ کھاس کے نہیں رسے، میں نے سمجھا کیا ہو گیا، بسم اللہ تو یہ 50 گنگن دران ہے، توجہ جاتا ہوں جیو جیو سائی جیو، تو مولا علی کو اللہ کہتے ہیں تجھے علی سمجھ میں کیسے آ گیا؟ فکرہ کہتا ہوں حضم صرف حلالی کو ہوگا، ادھر میری طرف دیکھنا، میری طرف آپ تشریف رکھیں کوئی خطرہ نہیں، علی کی ولایت مضمون ہی ایسا ہے، محمد بھی پڑھے تو مجمعے میں سے خطرہ ہوتا ہے، سارے بندے نبی سے سن کے خوش نہیں ہوتے، مجھ سے سن کے خوش کون سے ہوتے، علی اللہ کا راز ہے، علی اللہ کا سب سے بڑا راز ہے۔